بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو آپ پودا دیکھ رہے ہیں بڑے بڑے پتوں والا، یہ ایک ہی پودا ہے اور یہ ہے ماڑو کدو. اس سے ہم نے 3 دفعہ پکنگ کر لی ہے اور پکا لی ہے اور کھا لی ہے. اور یہ جو ساتھ بڑا نظر آ رہا ہے یہ ہے کدو. یہ کدو جو ہے یہ دیکھیں، یہ بھی ایک ہی پودا ہے نیچے، اور یہ دیکھیں اوپر چڑھ کے اور اس کی شاخ در شاخ ہو کے تو یہ کتنا زیادہ پھیل گیا ہے. تو یہ اس کو ہم نے فراس لگائی ہے، ہر ہفتے کے بعد ہم اس کو 50 گرام فراس اس کی مڈ میں ڈال دیتے ہیں اور پانی لگا دیتے ہیں، اور یہ چل رہا ہے اور پھل بھی دے رہا ہے. اور یہ پودا جو ہے نا، یہ ہمیں اسٹوڈنٹ مصباح جو ہے وہ اس نے دیا تھا، اور اس کے گلاس ہاؤس میں یہ پودے بچ گئے تھے. تو ایک ایک پودا انہوں نے کہا کہ سر یہ میں ضائع کروں گی، تو میں جو ہے نا یہ ادھر آپ لگائیں. تو ہم نے یہ لگا لیا، تو اب ماشاء اللہ کدو جو ہے اس میں بھرپور لگا ہوا ہے، اور اس کے بھی ابھی ہم پک کرنے والے ہیں پہلی پک. اور یہ دیکھیں آپ اس کا جو ہے، یہ ماڑو کدو جو ہے، یہ بڑے بڑے پتے جو ہیں یہ ماڑو کدو کا. یہ ایک ہی پودا تھا، یہ دوسرا کدو ہے، یہ بھی ایک ہی پودا تھا. تو بہرحال یہ دیکھیں کہ یہ فراس کا کمال ہے. رابعہ جو ہے یہ فراس کے اوپر ٹرائل کر رہی ہے، اور اس نے کافی اچھے رزلٹ اس پہ لیے ہیں. اور یہ جو ہے یہ اوپن گلاس ہاؤس سے نکال کے اوپن ہاؤس میں ہم اوپن کیاری میں لگایا ہوا ہے. تو اس کو آپ دیکھیں اس کی پوزیشن انشاءاللہ کتنی اچھی جا رہی ہے.